ولو انه اس ظلم جاؤ، جب اپنی جانوں پہ ظلم کر بیٹھو کہاں جاؤ؟ مسجد میں، محبوب اکرم نور مجسم کے گھر پر گزرے بہت تمو مشکوں سے بھگوتے ہوئے آؤ، آؤ آؤ ترے تقاب پر روتے ہوئے آؤ، خدا نے بتایا ہے قرآن میں توبہ کا طریقہ، مجرے بہت تو میرے محبوب کے در سے ہوتے ہوئے رات تک، ستر رات اور دن جنگلوں میں رہا،
اللہ کی بارگاہ میں رو رو کر معافی مانگی ہے میرے مالک گناہ کر بیٹھا ہوں شیطان کے چکر میں آ گیا تھا مجھ سے غلطی ہو گئی میرے مالک تو مجھ کو معاف فرما ادھر 70 راتیں گزری تھیں اگلے دن میرے پاک نبی کی بارگاہ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام پیغام لے کر آیا اور عرض کرنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمام کائنات کا خالق اور مالک محمد کو سلام کہتا لگا اور عرض کرنے لگا آج پتا چل گیا ماں پیار تھوڑا کر دیا ہے پر خالق